یہاں سعودیہ میں بعض دفعہ سپر مارکیٹ سے سودا سلف خریدنے پر لکی ڈرا کے ذریعے سے گاڑی دی جاتی ہے، تو کیا یہ جائز ہے جی؟ بس یہ اگر حقیقتاً انعام کی صورت ہے، مطلب یہ ہے کہ جو شخص سامان خرید رہا ہے تو واقعی اپنی ضرورت سے خرید رہا ہے، جی، اس انعام کی لالچ میں نہیں خرید رہا، اور اس سامان کا جو ریٹ ہے وہ مارکیٹ ریٹ سے اس وجہ سے نہیں بڑھایا گیا کہ اس کے بدلے میں کسی وقت میں کار بھی دی جا سکتی ہے، بلکہ ریٹ وہی رکھا گیا جو پہلے سے تھا، تو پھر تو یہ ایک حقیقی انعام ہے، ایک اضافی تبرع ہے بیچنے والے کی طرف سے یا اصل کمپنی کی طرف سے، تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے، اور عموماً ایسا ہی ہوتا ہے۔